تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو، وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو، منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو، وہ جن کی برکتوں سے ابھر بار بستے عالم میں، وہ جن کی برکتوں سے ابھر بار بستے عالم میں، تمنا قلب مضطر کی وہ دور بے بہا دیکھو، تمنا قلب مضطر کی وہ دور بے بہا دیکھو، قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے، قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا، یہ ہے مطلوب دارے بے وفائی میں وفا دیکھوں، یہ ہے مطلوب دارے بے وفائی میں وفا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر، وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں، کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھو، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھو، رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی العقبا، رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی العقبا، شفیق از نفس ما درما نبی مجتبی دیکھوں،